ہے. اللہ کے کلام سے جو ہے مدد حاصل کریں. اسی کے ساتھ اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگر آپ خوب کا عمل کروانا چاہتے ہیں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اگر آپ کے پاس, جو آج میں وظیفہ بتاؤں گی, تو اگر آپ کے پاس اپنے پیارے کو بلانے کے لیے اس کی کوئی تصویر ہے تو وہ تو بہت اچھا ہے اور بہت ضروری بھی ہے آپ کو اس عمل میں. اگر تصویر ہے تو بہت نایاب ہے, اگر نہیں تو تصور ہی کافی ہے. تو یہ وظیفہ آپ لازمن کریں. جو آپ کا پیارا, جو آپ سے ناراض ہے, رو چکا ہے, کہیں پر بھی ہوگا آپ کے قدموں میں آ گرے گا. یہ الحمدللہ, الحمدللہ میں دیکھیں کلام ربی کا جو ہے گارنٹی بھی دے سکتی ہوں, دعویٰ بھی کر سکتی ہوں الحمدللہ اللہ پاک کے حکم سے. لفظ جو سورہ مبارکہ جو ہے اس کا وظیفہ ہے, سورہ ہے سورہ اخلاص, قل ہو اللہ احد کا وظیفہ ہے, کم از کم 441 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے عشاء کی نماز کے ٹائم. پاس ایک پانی کا گلاس رکھ لیں, ٹھیک ہے, پاس ایک پانی کا گلاس رکھ لیں. اب جیسے جیسے ہی آپ 25 دفعہ, 50 دفعہ, 100 سے پہلے پہلے آپ نہ پانی کے اوپر دم بھی ساتھ ساتھ کرتے رہیں, 100 سے پہلے پانی کے ساتھ بھی آپ دم کرتے رہیں. اب آپ نے پانی, یہ جو عمل ہے کم از کم آپ 3 دن لازم کریں, کیونکہ الحمدللہ اللہ کے حکم سے جتنا اس عمل کا اثر ہے یہ تو آپ کو جب آپ عمل کریں گے اور نیت خل کے مطلب کہ آپ عمل کریں کہ اللہ پاک کو ناراض کرنے کے لیے عمل نہ کریں, تو پھر دیکھیے گا اس عمل کا کتنا فائدہ آپ کو ہوتا. دوسرا یہ ہے کہ الحمدللہ آپ کا پیارا جو آپ سے روٹ گیا ہے, ناراض ہے, وہ آپ کے پاس نہیں آ رہا, تو ضرور یہ عمل کریں, اس کا نام لے کے عمل کریں, اس کے تصور میں لا کے اس کے پر دم بھی کرتے رہیں, اس کی تصویر ہے تو اس پہ بھی دم کرتے رہیں. جب آپ 100 پر پہنچ جائیں یا 101 پہ پہنچ جائیں تو اس کا نام لیں, اس کی والدہ کا نام لیں, اپنا نام لیں اور اپنی والدہ کا بھی نام لیں, پھر یہ عمل کریں انشاءاللہ. نیت اگر کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اسی طرح کریں, پہلے اپنا نام, اپنی والدہ کا نام. دیکھیں طالب اور مطلوب, طلب کرنے والے آپ ہیں, تو پہلے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام, اور مطلوب جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں تو اس کا نام اور اس کی والدہ کا نام جو ہے آپ پہلے سے ہی لے رہے, تاکہ آپ کو بار بار جھونسا ہے دم نہ کرنا پڑے یا نام نہ لینا پڑے نا, ٹھیک ہے. پانی پہ آپ پراپر دم کرتے ہیں. اب وہ پانی جھونسا آدھا آپ نے پی لینا ہے, آدھا آپ نے پانی پی لینا ہے, آدھا آپ نے دیکھیں, آدھا آپ نے پورے, اگر جس روم میں آپ رہ رہے ہیں وہاں پہ بھی چھڑکا سکتے ہیں, اور یا پھر آپ کوئی, جیسے میں نے پہلے بھی ایک پودے کا بتایا تھا کہ آپ کسی بھی پھلدار, جیسے درخت ہوتا ہے پھلدار, جیسے خوشبو والا پھول والا پودا ہوتا ہے, اس کی جو جڑوں میں نا وہ پانی کو آپ ڈال دیں آدھا خود پی کر, ٹھیک ہے. روزانہ آپ ایسے کیا کریں, کم از کم 3 سے 7 دن یہ عمل کریں, انشاءاللہ اللہ کے حکم سے جس کو آپ پکار رہے ہیں, جس کو آپ بلانا چاہتے ہیں, وہ آپ کے پاس حاضر ہو جائے گا. اور اگر آپ ہم سے مدد لینا چاہتے ہیں یا ہم آپ کی مدد کریں تو ضرور ہم سے رابطہ کریں اور ہم آپ کی بھرپور مدد کریں گے. اگر خوب کا کوئی بھی مسئلہ ہو, کوئی اپنا ناراض ہو, روٹ رہا ہو, اس کو منانے کے لیے آپ عمل کریں, انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اجازت ہے, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں, تاکہ اس طرح کی نیا ویڈیوز آپ مس نہ کر سکیں اور آپ کو ملتے رہیں.